بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج کی ویڈیو کشتِ شیریں کے متعلق ہے اس میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ کشتِ شیریں کے کیا کیا طبی فوائد ہیں اور یہ کس کس طریقے سے کھا سکتے ہیں کستِ شیریں دو اقسام کی ہوتی ہے ایک کو کشت شیریں یعنی میٹھی والی کشت کہتے ہیں اور دوسری تلخ ہوتی ہے جو کھانے میں دوائیوں میں استعمال ہوتی ہے کھانے والی دوائیوں میں وہ میٹھی والی ہوتی ہے جس کو کشت شیری کہتے ہیں اور اس کو کٹ بھی بولتے ہیں کشتے شیریں کشمیر ہمالیہ اور اس کے علاوہ پہاڑی علاقہ جات میں اگتی ہے اور اس کی اور مناسب موسم کے آتے ہی اس کی جو جڑے ہیں وہ نکال لی جاتی ہیں اور یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ کر خشک کر کے مارکیٹ میں فروخت کر دی جاتی ہیں اور ہمیں یہی جڑیں جو ہیں یہی دکانوں سے ملتی ہیں اور انہی کو اچھی طرح صاف کر کے خشک یہ پہلے ہی ہوتی ہیں تو ان کو صفوف کر لیا جاتا ہے اور یہی کشتے شرین کا صفوف پاؤڈر ادویات میں استعمال ہوتا ہے اس کے شمار فوائد ہیں جو جس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں مزاج کے حساب سے یہ گرم تر ہے اور اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ دو سے تین گرام ہے کشت شیریں کے بے شمار طبی فوائد ہیں کشت شیریں کا پاؤڈر لیں اور جتنا پاؤڈر ہو اتنا ہی بادام کو خشک کر کے اس کا بھی پاؤڈر بنا لیں اگر دس گرام کشت شیری کا پاؤڈر ہے تو بادام کا جو ہے وہ بھی آپ پچاس گرام پاؤڈر لیں اور اس کو مکس کر لیں یہ جو مکس شدہ پاؤڈر ہے یہ آپ ہاف ٹی سپون نیم گرم دودھ سے اگر صبح اور شام کھاتے ہیں تو یہ آپ کے دماغی کمزوری اس کے کھانے سے دور ہو جاتی ہے اور دماغ طاقتور ہو جاتا ہے اور دماغی صلاحیات بہتر ہو جاتی ہیں اور آپ کی جو یاداشت ہے وہ بھی اس سے اگر آپ کو دماغی کمزوری ہے تو اس کے کھانے سے وہ بھی بہتر ہو جائے گی یہ دماغ کو دماغ کے لیے ایک مقوی اور طاقتور ٹونک ہے کشتِ شیریں کے فوائد میں سے بہترین ہے اس کے علاوہ کشت شیری کا ایک اور بہت مفید جو فائدہ وہ یہ ہے یہ کہ گلے کے تمام امراض میں بہترین دعا ہے جیسے کہ گلے کی سوزش گلے کا درد ٹانسلز کا بڑھ جانا گلے میں خشکی محسوس ہونا ان تمام علامات میں اس کا بہت ہی اچھا فائدہ ہے اس صورت میں اس کو شہد میں مکس کر کے استعمال کریں گے اور ساتھ نیم گرم دودھ ایک گلاس پینا ہے یعنی اگر آپ نے دو گرام کوشتے شیرین کا پاؤڈر لیا ہے تو اس میں آدھی چمچ چائے والی شہد کا مکس کر لیں گے اور یہ آپ ایک خوراک کھائیں گے اس کے ساتھ نیم گرم دودھ پینا ہے یہ جو خوراک بتا رہا ہوں یہ بڑے بندے کے لیے ہے چھوٹے بچوں کے لیے نہیں ہے اس کی مقدار خوراک تھوڑی ہوتی ہے تو یہ اگر آپ گلے میں کوئی بھی مسئلہ ہے سوزش ہے درد ہے ٹونسلز ہیں خشکی ہے, ہے یا سوزش ہے وہ تمام صورتوں میں کشت شیرینگ کا پاؤڈر شہد میں مکس مکس کر کے استعمال کیا جاتا ہے اور ایک خوراک صبح اور ایک شام تو چند دن میں یہ آپ کو اس کے رزلٹ انشاءاللہ بہترین ملیں گے اور جی کشت شیریں کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ دما اور خشک کھانسی میں بھی استعمال کیا جاتا ہے دما کے مریض کشت شیریں کے صفوف میں ایک چٹکی کالی مرچ کا صفوف شہد میں مکس کر کے کھائیں اس کے استعمال سے پھیپڑوں کی نالیوں میں جمع شدہ بلغم پتلی ہو کر نکل جائے گی اور سانس لینے میں آسانی ہوگی لیکن دما والے مریض اپنے معالج کے مشورے سے استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے استعمال سے جو پھیپھڑوں کی ہوائی نالیاں ہیں ان سے اور گلے میں اور دماغ میں جہاں بھی بلغم ہوگا تو اگر آپ اس کو استعمال کریں گے کشتے شیریں کا پاؤڈر کالی مرچ اور شہد کے ساتھ تو وہ تمام جو ریشہ ہے وہ پتلا ہو کر خارج ہو جائے گا اور سانس لینے میں بہتری ہوگی اور اگر نزلے کی وجہ سر میں درد ہے تو وہ نزلہ خارج ہونے سے وہ بھی بہتر ہو جائے گا اس کا استعمال کا طریقہ یہی ہے جو میں نے بتایا گلے کے اور سینے کے مراز میں کالی مرچ شہد اور کشت شیریں کا پاؤڈر اس کے علاوہ کشت شیریں اعاب کو بھی طاقت دیتا ہے اس کے استعمال سے جسم میں عصابی کمزوری ٹھیک ہو جاتی ہے اور اگر جسم کمزور ہو جسمانی طور پر تو اس کے کھانے سے جو ہے جسم فربا ہو جاتا ہے اس کو دودھ کے ساتھ کھایا جاتا ہے اور اس میں دیگر اور ادویات بھی شامل کر لی جاتی ہیں اور یہ جسم کو اعصاب کو طاقت دیتا ہے اور جسم کو فربا کرتا ہے جو سوکے ہوئے لوگ ہیں وہ اس کے کھانے سے ان کی صحت بہتر ہو جاتی ہے لیکن بہتر ہے کہ اپنی تشخیص کروا کے اور اپنے موال کے مشورے سے ہی اس کو استعمال کیا جائے کشت شیری کے ٹکڑوں کو اگر آپ چھوٹے ٹکڑوں کو کپڑوں میں رکھتے ہیں جہاں کپڑے رکھے جاتے ہیں وہاں پہ اگر آپ کشتے شیرینگ کو رکھتے ہیں تو اس کی جو خوشبو ہے اور اس کی جو افادیت ہے اس سے کپڑوں کو کیڑا نہیں لگتا کیڑا لگنے سے اگر آپ اپنے کپڑوں کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو یہ کشتی شیرینگ کو آپ کپڑوں کے ارد گرد پیٹی یا ٹرنک میں رکھ سکتے ہیں اس کے علاوہ اس کا صرف یہ خیال کرنا ہے کہ اگر کوئی وائٹ کو کپڑا تو اس کا اس کا داغ نہ لگے باقی یہ اس کی اسمیل سے کیڑے نہیں کپڑوں کو لگتے اس کے علاوہ اگر آپ کشتی استعمال کرتے ہیں کھانے میں اس کا پاؤڈر تو اس کے استعمال سے جو پیٹ کے کیڑے ہوتے ہیں جو انتڑیوں میں ہوتے ہیں وہ اس کے استعمال سے کیڑے مار کر خارج ہو جاتے ہیں ایک اور فائدہ کشتی کا کہ اس میں سے ایک مخصوص آئل نکالا جاتا ہے جو پرفیوم بنانے میں استعمال کیا جاتا ہے وہ خوشبودار تیل پرفیوم بنانے والے استعمال کرتے ہیں اور وہ اسی کشت شیری میں سے ہی نکالا جاتا ہے اس کے علاوہ اس کا پاؤڈر آپ پھیپڑوں گلے اور گلے میں سوزش ہے پھیپڑوں میں سوزش ہے پھیپڑوں کے جو پردے ہیں ہوائی نالیاں ان میں سوزش ہے یا اندرونی کوئی بھی سوزش ہے اس میں یہ آپ کستشیدی اپنے ممالک کے مشورے سے استعمال کر سکتے ہیں اس کے فوائد حاصل کر سکتے ہیں اس کے علاوہ ایک اور اس کا بہترین جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ چھوٹے بچوں میں جن کے قد نہیں بڑھتے اگر قد نہ بڑھنے کی وجہ ٹونسلز ہوں ٹونسلز سوج کر پک گئے ہوں اس وجہ سے بھی چھوٹے بچوں کا قد نہیں بڑھتا اس کے لیے بھی آپ کشتے شرین کو استعمال کریں اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو چھوٹے بچے ہیں جیسے اگر پانچ سال کا بچہ ہے تو اس کو آپ آدھا گرام آدھے آدھا گرام کشتے شرین کا صفوف شہد میں مکس کر کے اس کو دودھ کے ساتھ دے سکتے ہیں دن میں دو دفعہ بہتر ہے کہ اپنے معالذے سے بچے کی عمر کے مطابق جو اس کی مقدار خوراک ہے وہ ایڈجسٹ کروا لیں تو اس کے استعمال سے جو ٹونسلز ہیں وہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتے ہیں اگر ٹونسلز ٹھیک ہو جائیں گے تو بچوں کا قد بھی بڑھنا شروع ہو جائے گا یہ تھے کشت کے طبی فوائد آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ